أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مستقل مزاجی کے لیے فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یہ درود شریف پڑھنے والوں کو اللہ تعالی مستقل مزاجی کی دولت عطا فرمائے گا، نیز انہیں درود شریف کی برکت سے تمام کاموں میں آسانی اور اوقات ضائع ہونے سے بچ جاتے ہیں. درود پاک کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. کلما ذکرہ الذاکرون وکلما سہا عنہ غافلون وعلی آل محمد وبارک وسلم.